अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू अनदर शो ऑफ लेट्स टॉक विद पाक हब। आई एम योर होस्ट मुदस्सिर ज़की फ्रॉम लंदन। नाज़रीन, आज का शो जो हम स्पेसिफिकली एक रिसेंट इंसिडेंट हुआ था पाकिस्तान इस्लामाबाद में कनौली रेस्टोरेंट में, एक जो ऑनर्स थे उन्होंने मैनेजर के साथ इंग्लिश ज़ुबान ना बोलने के ऊपर उसका मजाक उड़ाया। उसके बाद वो वीडियो वायरल हुई और बहुत ज़्यादा जो है उस वायरल वीडियो पे जो है लोगों का इजहार जो है वो इमोशंस आ रहे हैं। उस टॉपिक पे हम ये शो कर रहे हैं और आज हमें कनाडा से ज्वाइन किया है हमारे जो गेस्ट हैं उन्होंने। तो शो शुरू करने से पहले हम आपको बताते चलें कि अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी यूट्यूब पर जाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि जो भी लेटेस्ट शोज़ हैं, इन्फॉर्मेशन है, वो आप तक पहुंचती रहे। इसके अलावा अगर आपको किसी किस्म का कोई क्वेश्चन है या फीडबैक है तो आप हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल स्क्रीन पर देख सकते हैं, आप हमें कॉन्टैक्ट करें। हमारी कोशिश होगी कि हम आपके फीडबैक का जवाब दें। तो नाज़रीन, आज के शो में हमें ज्वाइन किया है कनाडा से प्रोफेसर आज़म नवीद साहब ने, जो कि हमारे मेरे भी वो टीचर रह चुके हैं कॉलेज में और स्कूल में उर्दू के। उनसे हम ये रीसेंट डेवलपमेंट पे हम बात करेंगे, साथ में हम उर्दू लैंग्वेज के हवाले से भी बात करेंगे कि किसी भी कंट्री की जो शनाख्त है या जो आपकी आइडेंटिटी है उसमें ज़ुबान का और कल्चर का की क्या इंपॉर्टेंस होती है। तो आइए हम चलते हैं सर आज़म नवीद की तरफ। अस्सलाम वालेकुम सर, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपने कीमती वक्त में से टाइम दिया और हमें कनाडा से जो है वो ज्वाइन किया। वालेकुम अस्सलाम, जज़ाकल्लाह, शुक्रिया, कोई मसला नहीं, मोस्ट वेलकम। सबसे पहले तो आप अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवा दें हमारी ऑडियंस को कि आप किस तरह से आपका जो लिंक जो है वो उर्दू जुबान के साथ है। असल में हमारे, अगर हम देखा जाए तो कॉलेज में हमारे उस्ताद थे प्रोफेसर मुबारक अहमद आबिद साहब, और हमें उनसे पढ़ने का मौका मिला है। दिल चाहता था कि कितना अच्छा वो पढ़ाते हैं, कितना खूबसूरती से वो हमें हर चीज़ पढ़ाते हैं। तो मेरा शौक इस तरफ गया कि काश मुझे भी फ्यूचर में उर्दू पढ़ाने का मौका मिले। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने फ़ज़ल किया कि मैंने शुरू में वहीं से बीए किया तालीम इस्लाम कॉलेज से। उसके बाद मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से रेगुलर एमए उर्दू किया। उसके बाद मैंने एमए पंजाबी किया और इसके बाद मैंने एमफिल उर्दू अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में किया और फर्स्ट क्लास फर्स्ट पोजीशन हासिल की। और इसी तरह इसी दौरान मुझे शायरी के साथ बहुत रग़बत थी और अल्लाह ताला के फ़ज़ल से शायरी में मेरी 2 जो मजमूए हैं वो शाया हो चुके हैं, वफ़ाओं का सिला और दर्द की बाहों में। और इसी तरह तीसरा शेरी मजमूआ आजकल बहुत जल्द शाया होने वाला है, जिसका नाम है आँखों का सराह। इस तरह उर्दू की तरफ मुझे एक तरह से, फिर इसके बाद मुझे तकरीबन 16 साल, 6 साल स्कूल में और उसके बाद कॉलेज में 2-3 कॉलेजेस में पढ़ाने का मौका मिला है। जी, वो हमें अभी भी दिन याद है जब आप हमें जो है वो क्लास होती थी उसमें आप आते थे और काफ़ी अच्छा जो है ना वो अच्छे तरीके से हम लोगों ने वो उसी उर्दू की बदौलत और उसी टीचिंग की बदौलत आज हम इस लेवल पे हैं कि ओवरसीज़ में रहने के बावजूद हम उर्दू ज़ुबान में जो है वो प्रोग्राम कर रहे हैं ताकि जो पाकिस्तान में रहने वाले और ओवरसीज़ जो हैं पाकिस्तानी उनको आसान ज़ुबान में जो टेक्निकल चीज़ें हैं या जो भी टेक्निकल इन्फॉर्मेशन है वो उन तक आसान ज़ुबान में पहुँचाई जाए। बहुत शुक्रिया, ये आप जैसे बहुत से खूबसूरत और होनहार स्टूडेंट का ये एक तरह से नवाज़िश है कि उन्होंने आज तक हमें बहुत ही मोहब्बत और शफ़क़त दी है और आज तक ताल्लुक़ रखा हुआ है। अल्लाह ताला आपको मज़ीद कामयाबियों से नवाज़े। जज़ाकल्लाह। बहुत-बहुत शुक्रिया सर आपका। तो सबसे पहले अब जो पहला क्वेश्चन जो था इस प्रोग्राम के हवाले से, तो रिसेंटली जो इस्लामाबाद में कनौली रेस्टोरेंट में जो वाक़या पेश आया, उसके हवाले से चूँकि हम बातचीत करेंगे। तो सर आप सबसे पहले ये बताएँ कि किसी भी मुल्क की या किसी भी कंट्री की जो कल्चर है या ज़ुबान है, उसकी अहमियत क्या है और उसको किस तरह से जो है वो जो है उसको देखना चाहिए? जी, देखिए, तहज़ीब या कल्चर हर कौम की एक तहज़ीबी शख्सियत होती है। उस शख्सियत के बाज़ पहलू दूसरी तहज़ीबों से मिलते-जुलते हैं, लेकिन बाज़ ऐसी इनफ़रादी ख़ुसूसियात होती हैं जो एक कौम की तहज़ीब को दूसरी तहज़ीबों से अलग और मुनफ़रिद करती हैं। हर कौमी तहज़ीब अपनी उन्हीं इनफ़रादी ख़ुसूसियात से पहचानी जाती है। तहज़ीब मुआशरे की तर्ज़ ज़िंदगी और तर्ज़ फ़िक्र व एहसास का जौहर होती है। चुनांचे उर्दू अदब में तहज़ीब का लफ्ज़ आम तौर पर शाइस्तगी के मानों में इस्तेमाल होता है। मसलन जब हम कहते हैं कि फ़लाँ शख़्स बड़ा मुहज़्ज़ब या तहज़ीब याफ़्ता है, तो इससे मुराद ये होती है कि फ़लाँ शख़्स बड़ा मुहज़्ज़ब या तहज़ीब याफ़्ता इसलिए है कि उसको उठने-बैठने, खाने-पीने का अंदाज़ और उसका रहन-सहन का तरीका हमारे रवायती मयार के मुताबिक है। वो हमारे आदाब मजलिस को बड़ी खूबी से अदा करता है। अगर हम देखें तो खुददार और बावकार कौमें
ہمیشہ اپنی تہذیب و ثقافت، اپنی زبان کو سینے سے لگا کے رکھتی ہیں، اس کی قدر کرتی ہیں، ان پر فخر کرتی ہیں، نہ کہ ان کی وجہ سے احساس کمتری میں مبتلا ہو کر یا کمتر یا بیرونی دنیا سے کٹ کر الگ ہونے کا احساس انہیں اپنی ثقافت اور زبان سے بے رخی اختیار کرنے کا درس دیتا ہے۔ دنیا میں جن اقوام نے بھی ترقی کے مدارج تیزی سے طے کیے ہیں، سبھی نے ہمیشہ اپنی ثقافت اور قومی زبان کو اہمیت دی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ آج کل کے دور میں انگریزی زبان جو ہے وہ ایک انٹرنیشنل زبان کا درجہ حاصل کر چکی ہے۔ اسی طرح بیرونی دنیا سے رابطے کی دیگر اہم زبانوں کی اپنی جگہ اہمیت اور افادیت ہے اور قائم رہنی چاہیے، تاکہ بین الاقوامی معاملات اور علوم و فنون میں دسترس حاصل کرنے کے لیے کہیں ہم پیچھے نہ رہ جائیں۔ ٹھیک ہے، ہمیں انگلش کرنی چاہیے، اس پر اپنی مہارت ہمیں بڑھانی چاہیے، انگلش سیکھنی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں کہ انگلش ایک انٹرنیشنل زبان ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری قومی زبان اردو کی اپنی اہمیت اور افادیت ہے۔ جیسا کہ دیگر ترقی یافتہ ممالک اپنی قومی زبان کو ہمیشہ ہر معاملے میں فوقیت دیتے ہیں، ویسے ہی آج اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو کے اعداد و شمار میں دیکھ رہا تھا، پچھلے دنوں میں مضمون پڑھ رہا تھا، تو اس کے مطابق اردو زبان دنیا کی تیسری بڑی زبان کا درجہ حاصل کر چکی ہے۔ پہلے نمبر پر چینی ہے جسے مینڈرین کہتے ہیں، دوسرے نمبر پر انگریزی ہے، اور تیسرے نمبر پر الحمدللہ ہماری اردو زبان ہے۔ اور اردو ہے جس کا نام ہمیں جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے۔ اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اردو ایک بہت ہی خوبصورت، ایک مہذب اور تہذیب یافتہ زبان ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی اس خوبصورت زبان کی جو ہے اس کی اہمیت کو سمجھیں، اس کو ٹھیک ہے ہم اپنے طور پر جس حد تک بھی ہم اردو کو اپنے گھروں میں رواج دے سکتے ہیں دیں، یا خاص طور پر ہمارے وہ لوگ جو بیرون ممالک میں رہتے ہیں، وہ ٹھیک ہے ان کے بچے اسکولوں میں انگلش پڑھتے ہیں یا دوسری زبانوں کا جو ان کا میتھڈ ہے وہ اس کے مطابق وہ سیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ اپنی زبان جو ہے اس کو گھروں میں رواج دیں، تاکہ آپ کے بچے اپنی ثقافت، اپنی تہذیب کے ساتھ جڑے رہیں، پیوستہ رہیں۔ اگر کوئی قوم اپنی تہذیب و تمدن کو چھوڑ دیتی ہے تو وہ کوا چلا ہنس کی چال اپنی بھی بھلا بیٹھا، نہ وہ ادھر کی رہتی ہے نہ وہ ادھر کی رہتی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ بچوں نے اسکول میں اپنی زبان جو بھی وہاں رائج ہے، چاہے انگلش ہے، چاہے وہ ڈویچ ہے، چاہے جاپانی ہے، جو بھی لینگویج وہاں پہ جس ملک میں بھی آپ رہتے ہیں وہ بچے سیکھیں گے۔ لیکن گھروں میں آپ اگر پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں یا اردو زبان کو سمجھتے ہیں تو پیرنٹس کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو اردو رواج دیں اور اردو پڑھائیں، اردو بولیں، اردو ان کے ساتھ ان کو سکھانے کی کوشش کریں۔ بے شک آپ کے بچے چھوٹے ہیں، آپ چھوٹے موٹے قاعدے لے کر اردو کیوں کو سکھانا شروع کریں؟ ایک تو ان کا وقت اچھا گزرے گا، دوسرا وہ اپنی زبان کے ساتھ جڑے رہیں گے، آپ کو بھی پتہ چلے گا کہ ہاں میرا بچہ جو ہے اپنی زبان کو ہی سیکھ رہا ہے۔ تیسری یہ بات کہ چھوٹی عمر میں اتنی انسان کی سکل ہوتی ہے، ایک بچے کو آپ جس طرف لگائیں گے وہ آسانی سے اس کو کور کر لے گا، اور اس طرح ایٹ اے ٹائم آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 2 سے 3 زبانیں بچے سیکھ رہے ہوتے ہیں اور سیکھتے بھی ہیں۔ لہٰذا اردو زبان کی اہمیت اور فوقیت اور برتری کسی لحاظ سے کم نہیں۔ تھینک یو سر۔ تو ابھی ایک اور کوشچن یہ تھا کہ ابھی جس طرح ہم اوورسیز میں رہ رہے ہیں اور ہمارے دوسرے پاکستانی جو اوورسیز ہیں یا پاکستان میں ہیں، تو اس سچویشن میں ہمیں اپنی زبان کو، اپنی اردو لینگویج کو فروغ دینے کے لیے کیا کرنا چاہیے ہمیں، اور کس طرح ہمیں جو ہے وہ اس کو لے کے چلنا چاہیے؟ دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں، آپ کو دوسرے ملک میں رہتے ہوئے وہ ماحول نہیں مل سکتا، وہ ایک طرح سے آڈینس نہیں مل سکتے، وہ لوگ نہیں مل سکتے، لیکن جس حد تک اگر آپ سمجھیں کہ میں نے اردو زبان کی جس حد تک میں خدمت کر سکتا ہوں یا اس کو ترویج اور اس کی میں کوشش کرتا ہوں بڑھانے کی، اس کی بڑھانے میں کردار ادا کرتا ہوں، وہ اس طرح کیا جا سکتا ہے کہ اگر آپ جہاں بھی رہتے ہیں، چاہے آپ یورپ کے کسی ملک میں رہتے ہیں، چاہے امریکہ یا کینیڈا میں رہتے ہیں یا کسی اور کنٹری میں رہتے ہیں، آپ اپنے معاشرے میں دیکھیں آپ کو کئی اردو بولنے والے مل جائیں گے۔ خاص طور پر اگر وہ پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں تو پھر تو آپ کا مسئلہ ہی حل ہو گیا، کیونکہ لازماً وہ پاکستان کا اگر شہری ہے تو پاکستان سے اس کا تعلق ہے تو اس کو اردو آتی ہوگی۔ آپ اپنی کمیونٹی میں ایک گروپ بنائیں اور اس طرح
कभी कभार मिलकर बैठें और एक दूसरे के साथ बातचीत करें, फिर बाज़ औक़ात किसी मौज़ू पे बात करें, सियासत पर कर सकते हैं, इसके अलावा मज़हब पे बात कर सकते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के मौज़ूआत को सामने रखकर इस तरह अगर आप कोशिश करेंगे, तो ऐसा-ऐसा आपका वो देखिएगा कि वो जो लोग, वो कंपनी जो आपकी टीम है, वो बढ़ती जाएगी और इस तरह लोगों को के साथ आपका एक ताल्लुक भी बढ़ेगा और उनके साथ आपको बातचीत का भी मौका मिलेगा और इस तरह एक-दूसरे के हालातों, वाक़यात से भी आगाही होगी और बाज़ औक़ात ऐसा होता है किसी भाई को किसी की छोटी-मोटी ज़रूरत है या आप उसकी छोटी-मोटी हेल्प कर सकते हैं, तो इस तरह आपको वो खिदमत का भी मौका मिलेगा। तो ये ऐसा नहीं है कि अगर आप दूसरे कंट्री में रहते हैं, तो आपको मौका नहीं मिल सकता या आप उर्दू की खिदमत नहीं कर सकते। बशर्ते ये है कि इरादा मुसम्मिम होना चाहिए। कोशिश करें, उसके बाद अल्लाह ताला देखें आपको उस मकाम तक ले जाएगा कि खुद ब खुद आप कहेंगे कि इस तरह हमारा हल्का अहबाब बढ़ता जा रहा है और हमारा एक-दूसरे के साथ बरादराना ताल्लुक जो है उसमें हम तरक्की करते जा रहे हैं। तो सर अभी जो रिसेंटली इस्लामाबाद में जो एक कनौली रेस्टोरेंट में जो वाक़या पेश आया जिसमें वो रेस्टोरेंट के जो ओनर्स थे उन्होंने अपने मैनेजर के साथ थोड़ी-सी बदतमीज़ी की या थोड़ी-सी वो उसकी तो बेइज़्ज़ती करने की कोशिश की कि ये हमने तुम्हें इंग्लिश का कोर्स करवाया, ये किया, वो किया। और अभी काफ़ी वायरल भी इस वक़्त ये न्यूज़ चल रही है सोशल मीडिया पे। तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि ये होना चाहिए था या नहीं था होना चाहिए? क्यों हुआ ये सब कुछ? देखिए, ये चंद दिन से मैं भी सोशल मीडिया के साथ एक ताल्लुक होता है, ज़ाहिर एक पता चला था मुझे भी इस खबर के हवाले से, तो मुझे देखकर बड़ा एक दुःख हुआ कि पाकिस्तान की सरज़मीन पे वो एक होटल है। ये भी नहीं है कि वो किसी दूसरे कंट्री में है जहाँ पे वो कह सकते हैं कि जी हमारे माशरे में ये ज़बान थी और आपको क्यों नहीं आती या आप इस तरह क्यों कर रहे हैं। जब एक पाकिस्तान के मुल्क में एक होटल है और उसके मैनेजर के साथ कि उसको इंग्लिश अच्छी नहीं आती या उसको इतनी मतलब ये कह लें कि उसको इंग्लिश नहीं आती या कह लें कि गलत आती है, तो ये इस तरह का उसके साथ बिहेव करना और फिर उसके बाद उसकी बाकायदा वीडियोस फ़िल्म बनाकर सोशल मीडिया पर डाल देना ताकि उसकी हतक हो, उसकी बेइज़्ज़ती हो और इस तरह का के एक तरह से तमस्खुर का, एक ठट्ठे का मकाम बनाने की कोशिश करना, ये बिल्कुल गलत बात है। ठीक है, अगर आपको उसकी लैंग्वेज पे नहीं ये तो आप दूसरा बंदा रख सकते हैं जो अगर आप ज़रूरी समझते हैं कि अपनी लैंग्वेज का बंदा रखना है, वरना मैं समझता हूँ कि जब आप पाकिस्तान में हैं, तो फिर आपको ये नहीं होना चाहिए था कि इस बंदे को ये नहीं आती तो गोया हम इसके साथ तमस्खुर करें। अगर हम इस तरह का रवैया अपनाएँगे तो ज़ाहिर है मुआशरे में एक लोगों का के दिलों में एक इस किस्म का गुस्सा उभरेगा और आपको कारोबार भी उससे मुतासिर होगा। इस तरह के भी मैंने कल देखा है कि मुशायरे हो रहे हैं और इस तरह अपनी उर्दू को तरोीज करने की कोशिश की जा रही है और हर शख्स के दिल में मैंने देखा है कि गम गुस्सा की एक लहर है जो हमें देखने को मिल रही है। तो ये बिल्कुल नामुनासिब और गैर शाइस्ता ये रवैया था कि अपने ही मुल्क में जहाँ हमारी कौमी ज़बान उर्दू है, इस होटल में एक शख्स को इस तरह की दूसरी लैंग्वेज उसको नहीं आती तो गोया उसको तमस्कुर उड़ाना, ये किसी तरीका से भी मुनासिब नहीं है और मैं इसकी शदीद मज़म्मत करता हूँ। ये बिल्कुल गलत बात हुई है और यकीनन हमारे दोस्तों ख़ास तौर पे जो उर्दू तबका है, जिनको उर्दू से मोहब्बत है, जो उर्दू कौमी ज़बान से एक समझते हैं कि ये हमारी अपनी ज़बान है, उसके साथ इस तरह अगर समझा जाए तो उर्दू ज़बान की इंसल्ट की गई है, उसकी बेइज़्ज़ती की गई है। ठीक है, एक शख्स था उसने ये बात की है कि उसके साथ वो हुआ है, लेकिन ये मैं भी समझता हूँ कि ये महज़ उर्दू ज़बान के साथ ऐसा हुआ है, ऐसा नहीं होना चाहिए था और फिर वो भी उस धरती पर जहाँ पे हमारी कौमी ज़बान ही उर्दू है। तो ये बिल्कुल नामुनासिब और गलत काम किया गया। उनको चाहिए कि वो माज़रत करें और उन सामईन से वो बाकायदा कहें कि हमने ये गलत काम किया और हमसे नादानिस्ता तौर पर ऐसा हुआ है, हमारा ये इरादा कतई नहीं था। लिहाज़ा इस तरह का रवैया जो है वो किसी तरीके से भी कहीं भी वो मुनासिब नहीं है। आज अगर हम यूरोप में रहते हैं या बैरून मुल्क रहते हैं, आज गोरों के साथ बात करते हैं तो बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि ठीक है, उनकी तो ज़ुबान है, उनकी मादरी ज़ुबान है। हमारी वो उस तरह का लहज़ा या उस तरह का अंदाज़ नहीं होता, तो बाज़ वक़्त हम गलत लफ्ज़ भी बोल रहे होते हैं या हम सुन रहे होते हैं मुआशरे में बाज़ थोड़े पढ़े लिखे इंग्लिश गलत बोल रहे होते हैं, लेकिन मैंने आज तक नहीं देखा कि किसी शख्स को जिसकी इंग्लिश ज़ुबान हो और गोरा हो या वो फीमेल गोरी हो, तो वो किसी की बात सुनकर वो तमस्कुर या उसके चेहरे पर ख़ास तौर पे मुस्कुराहट तक भी आए। उनको अपना बात समझ आ जाती है और उनको समझ आ जाती है ये फ़ॉरेनर है, इसलिए ये उस तरह की ज़बान, उस तरह का अंदाज़, उस तरह की बात नहीं कर सकता जिस तरह हम अपने तौर पे अपने मुआशरे में अपने एक-दूसरे के साथ बातचीत करते हैं। अगर गोरे भी इस तरह नहीं करते तो आप हमारे मुआशरे में रहकर, हमारे मुल्क में रहकर
ہماری قومی زبان کے ساتھ اس طرح کریں, یہ بالکل ناروا سلوک ہے اور یہ غلط ہوا ہے. تو سر ابھی ریسنٹلی میں اسی شو کے حوالے سے جب ریسرچ کر رہا تھا تو مجھے کچھ سٹیٹس ملے کہ تقریباً 170 ملین کے قریب جو ہیں پوری دنیا میں اس وقت ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی, یعنی کہ مدر لینگویج مادری زبان کے طور پہ یا سیکنڈری زبان کے طور پہ 170 ملین کے قریب جو لوگ ہیں وہ اس لینگویج کو جو ہے وہ یوز کرتے ہیں. تو اس کے بعد اگر دیکھا جائے تو پاکستان سہر فہرست ہے جس میں اردو زبان بولی جاتی ہے, سرکاری زبان بھی ہے, سب کچھ ہے. تو کیا پاکستانی عوام کے اندر کسی قسم کا کوئی کمپلیکس ہے کہ جی اگر آپ جی انگلش زیادہ بولیں گے, انگلش کی ورڈنگ زیادہ بولیں گے اپنی جو ہے وہ نارمل بات چیت میں یا آفس میں, تو آپ کا رتبہ بڑا ہوگا یا آپ کی عزت زیادہ عزت سے آپ کو جو ہے وہ لوگ دیکھیں گے. تو یہ سوچ جو ہے یہ ہونی چاہیے اس طرح کی کسی ملک میں یا نہیں ہونی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم لوگ جو اوورسیز پاکستانی, اب میں اپنی مثال دیتا ہوں کہ میں ایک دفعہ پاکستان گیا لاسٹ ٹائم 2 سال پہلے, تو وہاں پہ میں نے کسٹمر سروس, ایک موبائل کمپنی تھی ان کے کسٹمر سروس پہ کال کی, تو وہ بندے نے آگے میرا مذاق اڑایا کہ آپ اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر جو ہے اردو میں کیوں بتا رہے ہیں, آپ انگلش میں بتائیں. تو وہ کچھ اس طرح کے واقعات بھی ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں کہ ہم ایز اے اوورسیز پاکستانی جب پاکستان جاتے ہیں اردو زبان بولنا چاہتے ہیں کیونکہ ہماری اپنی زبان ہے, ہم اس کو اہمیت دے رہے ہوتے ہیں, مگر پاکستان میں وہ الٹ ہوتا ہے, وہ انگلش کو اہمیت دے رہے ہوتے ہیں ہمارے اوپر, اور ہم مذاق جو ہے وہ بچ جاتے ہیں اس چکر میں. جی بالکل, آپ کے یہ سوال بہت ہی مجھے پسند آیا ہے. اصل میں ہم خود جو بینگ اے پاکستانی یا پاکستان کے معاشرے میں رہتے ہوئے ہم احساس کمتری کا شکار ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ 1947 سے پہلے یہاں پر انگریز قوم قابض تھی بر صغیر پاک و ہند پر, اور وہ گورے خود تو چلے گئے 1947 کے بعد, مگر وہ ذہنیت جو غلامانہ ذہنیت ہے, وہ انگلش جو ہے ہمارے آج بھی ذہنوں میں وہ چھوڑ کے گئے ہیں. اور اسی کے گویا یوں کہہ لیں کہ آج ہماری وہ ایک ذہن میں اس قسم کی ایک کمتری کا احساس جو ہے ابھی بھی اجاگر ہوتا ہے. اور ہم اپنے بچوں میں خاص طور پر پاکستان میں نے دیکھا ہے کہ انگلش میڈیم سکول ایک گاؤں, ایک آپ کے محلہ میں یا گاؤں میں اس کا معیار اساتذہ کا کچھ بھی نہ ہو, مگر وہ انگلش میڈیم کا نام, ان کا یونیفارم اور ان کی بکس اور ان کا سلیبس اور ان کا نام دیکھ کر ہم دھڑا دھڑ اپنے بچوں کو, چاہے وہ جتنی فیس لے رہے ہوں, وہ ہم اپنے بچوں کو داخل کرانا پسند کرتے ہیں. اور ہم اپنے ان سکولوں میں داخل کرانا, یا گورنمنٹ کے اس زمانے میں ہوتے تھے, آج کل تو ایسا گورنمنٹ کے سکولوں میں بھی انگلش میڈیم کا وہ اثرات آتے جا رہے ہیں, تو داخل کرانا ہم پسند نہیں کرتے. گویا ہم پیرنٹس ہی اپنے پاکستان بینگ پاکستانی پاکستان میں رہتے ہوئے ہم احساس کمتری کا شکار ہے, اور ہم اپنی زبان کو خود ہی گویا اس طرح اس کی ویلیو جو ہے, اس کو قدر جو ہے, اس کو ہم ڈیکریز کرتے جا رہے ہیں. یہ بالکل غلط بات ہے, اور ہونا یہ چاہیے کہ اپنی زبان آپ گھر پہ اس کو سکھائیں, ساتھ ساتھ آپ انگلش بھی اس کو سکھائیں. لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ یہ کہیں کہ میں اگر میرا بچہ اس اسکول میں جائے گا وہ گویا بڑا آفیسر بن جائے گا, اور میرا بچہ دوسرا اگر کوئی اس اسکول میں داخل نہیں ہو سکتا تو گویا وہ اس مقام کو حاصل نہیں کر سکتا. یہ ایک طرح سے دقیانوسی ایک خیالات کا ہمارے ذہن میں آ چکی ہے بات, اور احساس کمتری اتنی بڑھ چکی ہے کہ ہم انگلش کی طرف بھاگ بھاگ کے جا رہے ہوتے ہیں, اور اپنی قومی زبان کا ہم خود ہی گویا اس کو وہ درجہ یا وہ اہمیت یا وہ وقت نہیں دیتے جو کہ اس کی وہ حقدار ہے. مجھے آج سے اچھی طرح یاد ہے, تقریباً 2008 کا یہ واقعہ ہے. ایک کالج میں پڑھاتا تھا, میں نام نہیں لیتا کالج کا. وہ کالج میں انجینئرنگ کی FSC کی کلاسز, انجینئرنگ کی اور میڈیکل کے اسٹوڈنٹ کی, چونکہ میرا اردو سبجیکٹ تھا, وہ اردو کے پیریڈ میں وہ کالج کے دونوں کلاسیں ایک کمرے میں اکٹھی ہو جاتی تھی, اور اس طرح تقریباً تعداد جو ہے اس دونوں کی کمبائن اردو میں میڈیکل کے اسٹوڈنٹ کی اور انجینئر کے اسٹوڈنٹ کی وہ تقریباً 72 کے قریب پہنچ جاتی تھی. ایک دفعہ ایسی باتوں میں لیکچر دے رہا تھا, تو میں نے اسی طرح کا موضوع آ گیا کہ ہم اپنی اردو زبان کے ساتھ سوتیلا سلوک کرتے ہیں اور انگلش کے ساتھ ہم گویا بڑا ایک مادرانہ ایک ماں جیسا سلوک کرتے ہیں, تو اس کو ہم زیادہ اہمیت دیتے ہیں. تو ایک اسٹوڈنٹ نے کھڑے ہو کر کہا, یہ کیسے ہو سکتا ہے سر؟ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, میں لیکچر ہی بند کرتا ہوں, میں ابھی آپ کو اس بات کی یہیں پہ ایگزامپل دے دیتا ہوں. میں نے کہا پوری کلاس سن رہی ہے, میری بات کرے, ٹھیک ہے. میں نے کہا مجھے کوئی ایک اسٹوڈنٹ بھی یہاں پہ اردو کی حروف تہجی سنا دے, میں اس کو ابھی نقد انعام دوں گا. اب پہلے تو بچوں کو پتہ ہی نہیں چلا حروف تہجی اردو کی کیا مطلب بات کیا کر رہے ہیں. اب میں نے کہا دیکھو میرے سوال کو آپ سمجھ نہیں سکے, اب میں اس کو ذرا انگلش میں بتاتا ہوں, آپ فوراً سمجھ آئیں گے. اگر میں نے آپ سے یہ کہوں کہ اردو کے الفابیٹ سنا دیں تو پھر آپ سمجھ جائیں گے, پھر وہاں سے
खुद भी उनको एहसास हुआ कि लो जी, अच्छा अल्फाबेट को उर्दू में हरूफ तज्जी कहा जाता है। मैंने कहा चले अब आपको पता चल गया ना उर्दू के हरूफ तज्जी, मुझे सुना दें, लेकिन ईमानदारी से मेरा वक्त ज़ाया नहीं करना आपने, जिसको आता है वो हाथ खड़ा करे। आप यकीन कीजिए कि पूरी क्लास में 72 की क्लास में एक स्टूडेंट ने डरते डरते हाथ खड़ा किया। पहले वो अपने ज़हन में रिकॉल करता रहा कि मुझे आती है या नहीं, और उसके बाद उसने डरते डरते हाथ खड़ा किया। मैंने उसे कहा कि देख लो, तरतीब आपकी सही होनी चाहिए और आपके जितने वर्ड्स हैं वो पूरे आने चाहिए। उसने कहा सर मैं कोशिश करता हूँ, लेकिन शायद मैं एक आध लफ्ज भूल जाऊं। मैंने कहा अच्छा सुनाए। अच्छा जी, उस बच्चे ने अल्फाबेट या हरूफ तज्जी उर्दू की अलिफ से लेकर ये तक सुनाने की पूरी कोशिश की, और इसके बावजूद एक दो लफ्ज उसने आगे पीछे कर गया। गोया मेरा बात करने का मकसद ये है, अपनी उर्दू जबान, जिस हम एफएससी लेवल पर, एक बच्चे की उम्र 18-20 साल के करीब होती है, या आप कह लें 16 से 18 के करीब होती है, मगर उसको उर्दू के अल्फाबेट या हरूफ तज्जी नहीं आते थे एफएससी लेवल के स्टूडेंट की, और क्लास बहुत ब्रिलियंट थी। आज वही बच्चे उस ग्रुप के, मुझे अच्छी तरह याद है, कई डॉक्टर बन चुके हैं, कई इंजीनियर बन चुके हैं, कई एक दो सीएसएस भी कर चुके हैं। मतलब ये बात करने का कि वो कोई नालायक बच्चे नहीं थे। इतने शाइन बच्चों को भी उर्दू की हरूफ तहज्जी एफएससी लेवल पर भी नहीं आती थी। तो गोया हम अपनी उर्दू जबान को, तो हमारे साथ ये उर्दू जबान की अहमियत है कि हम उसकी अल्फाबेट भी याद नहीं कर सके, और इंग्लिश जबान को हम फर्क कर पा रहे होते हैं। इसके बरक्स अगर देखा जाए तो एक पहली क्लास का बच्चा, आप इंग्लिश मीडियम की बात कर रहा हूँ, बच्चे दाखिल होने से पहले ही घरों में से ए टू जेड वो याद करके जा रहे थे, एबीसी अल्फाबेट इंग्लिश की। तो आप उर्दू को देख लें, एफएससी लेवल पर भी जीरो। तो यही चीज है कि हम अपनी जबान को खुद से डिक्रीज कर रहे हैं, उसकी वो अहमियत, उसकी वो कदर, उसकी जो उसका वक़्त है उसको हम नहीं देते। आज इसके अलावा आप देखें, आप चार दोस्तों में बैठे हो, आप इंग्लिश का कोई एक लफ्ज गलत बोलें, आप देखें दो तीन आपको आवाजें उठेगी कि ये लफ्ज यूं नहीं ऐसे है, ठीक है। और यही अगर आप 10 बंदों के दरमियान में बैठे हो, आप उर्दू के मत मार रहे हो, लफ्जों की ग्रामेटिकली भी, ओवरऑल भी उसका तलफ़ुज़ बिगाड़ रहे हो, कोई एक भी नहीं बोलेगा कि ये तूने क्या कहा है। अब यहाँ से मैं आपको बताता हूँ कि मैं खास तौर पे जब टीवी देखता हूँ, खास तौर पे अपने मुल्क का कल्चर हमें पसंद है, तो उस तरह खबरें सुनते हैं, तो बाज़ औक़ात नए जो खबरें देने वाले होते हैं, तलफ़ुज़ का हशर-नशर कर रहे होते हैं और इंतहाई तकलीफ हो रही है। मैं कुढ़ रहा होता हूँ, क्योंकि मैं एक सारी उम्र पढ़ाया, उर्दू मेरा सब्जेक्ट है, तो मुझे घर वाले बात कहते हैं छोड़े आप क्या करते हैं। मैंने कहा मैं क्या करूं, मैं रह नहीं सकता कि इस कदर आम सा लफ्ज है और उसको गलत पढ़ा जा रहा है। एक छोटी सी बात में मिसाल देता हूँ, लफ्ज ख्वाब कहा जाता है, ख्वाहिश। अब ये इतना मुश्किलों में पढ़ने की जरूरत क्या है? लिखने में जरूर खेबाव के साथ है ख्वाब, लेकिन पढ़ने में वो ख्वाब है, के साथ अलिफ लगाएंगे फिर ख्वाब बनेगा। इस तरह ख्वाहिश नहीं, ख्वाहिश है। ऐसे बहुत से लफ्ज हैं जो कॉमन है, हम हर वक्त बोल रहे होते हैं, मगर इसके बावजूद कोई एक बंदा नहीं कि जो उसको सही तलफ़्फ़ुज़ से अदा कर रहा हो। तो इसका मतलब ये है कि छोटी-छोटी बातों पे हमें अपनी ज़बान का लफ़्ज़ नहीं आता, और उधर से हम कौमी ज़बान है जी, हमारी कौमी ज़बान है, बीइंग ए पाकिस्तानी, हमारा कौमी ज़बान, और कौमी ज़बान के साथ हमारा सलूक क्या है, ये है। आप इंग्लिश ज़बान में देखें, कभी भी आपने ऐसा कभी नहीं देखेंगे कि जिसको पाकिस्तान में भी इंग्लिश की खबरों में अच्छे एक टीचर को या अच्छा बंदा होगा जिसकी उर्दू अच्छा होगा, सॉरी इंग्लिश अच्छी होगी, वो इंग्लिश की खबरें दे रहा होगा। वहां पे तो आप बड़ा मजाक देखते हैं, उर्दू में आप कहते हैं जाए जहन्नुम में, ये क्या हो सकता है? इसका मतलब है हम खुद ही अपनी जबान को एक तरह से इसके पीछे लट लेके पड़े हुए हैं, और इसको खराब करने के गोया हम इसमें खुद ही शामिल हैं। चले, अभी उम्मीद है कि ये जो अभी एक मुहिम सी चली हुई है इस वक्त सोशल मीडिया पे, और शायद अब कुछ जो है उर्दू की तरफ बेहतरी का, कोई उर्दू लैंग्वेज को फरोग देने में या कुछ जो है वो उम्मीद है कि कोई आसार नजर आएंगे या कुछ जो है वो हिलजुल होगी इस मामले में। तो सर एक और आखिर में एक बात थी कि जिस तरह कई ममालिक के जो प्रेसिडेंट्स हैं या उनके जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं, मैं एग्जांपल लेता हूँ, ये चाइनीज जो हैं, तुर्क हैं, रशियंस हैं या जर्मन हैं, अगर देखा जाए तो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, या वो अगर यूनाइटेड नेशन की मीटिंग है या कहीं पे कोई उन्होंने स्पीच देनी है इंटरनेशनल लेवल पे, वो अपनी जुबान में जो है वो अपनी जुबान में बोलते हैं, और फिर उनके ट्रांसलेटर जो हैं वो उनको जो है वो आगे इंग्लिश में कन्वर्जन उसकी करते हैं, ट्रांसलेशन करते हैं। तो एक तरफ तो देखें कि दुनिया के दूसरे ममालिक जो हैं वो अपनी जो ताकतें हैं, बड़ी ताकतें हैं और बड़ी आलमी ताकतें हैं, और वो अपनी जुबान के साथ स्टिक हैं, और हम भी ज़ाहिर है एक आलमी ताकत के तौर पे इस वक्त उभरे हुए हैं इस वक्त, तो हम लोग इसके साथ इतना वो बुरा सलूक कर रहे हैं अपनी ही लैंग्वेज के साथ। ये फिर वही बात आ जाती है कि गोया हम एहसास से कमतरी का शिकार हैं, और अंग्रेज
خود تو چلا گیا لیکن انگریزی ہم پر مسلط کر گیا. ہم اس ذہنی پسماندگی اور ذہنی غلامی سے اس چنگل سے باہر نکلنے کی کوشش ہی نہیں کر رہے. آپ اپنی زبان میں بات کریں, اپنا مافی الضمیر جتنا آپ اپنی زبان میں صحیح طریقے سے صحیح رنگ میں ادا کر سکتے ہیں, کوئی دوسری زبان وہ ہو ہی نہیں سکتی کہ اس طرح اپنا انداز میں اپنے بات وہ مکمل کر لیں. تو یہ زیادہ بہتر ہے کہ ٹرانسلیشن ان کا کام ہے, کرواتے رہیں. میں نے خاص طور پہ دیکھا ہے ڈوئچ لینگ کی زبان جو ہے وہ اپنا پرائم منسٹر یا ان کا جو بھی ہے ہوتا ہے وہ اپنی زبان میں ڈوئچ میں بات کر رہا ہوتا ہے. ایک مینڈرین یا چائنیز جو زبان کا بندہ ہے وہ اپنی زبان میں بات کرتا ہے, جاپانی اپنی زبان میں تک پتہ نہیں. ہمارے ملک میں وہی بات ہے, ایک خبت ہے, ایک عجیب قسم کا سروں پہ سوار ہے کہ گویا ہم نے انگلش میں بات کرنی ہے. تو جب آپ کو ایک اپنی زبان میں آپ بات کر سکتے ہیں اور آپ کو پرمیشن ہے تو آپ کیوں نہیں اپنی زبان میں بات کرتے, اپنی زبان میں بات کریں تاکہ اپنے لوگوں کو بھی پتہ چلے. ان کی ٹرانسلیشن کرنا ہے وہ ان کا مسئلہ ہے, وہ کرتے رہیں, یا وہ اپنی لینگویج کے ساتھ ان کے اسپیشلسٹ ہر طرح کے ہوتے ہیں اس سے وہ فائدہ اٹھاتے رہیں. تو بھی مجھے یاد ہے کہ جب ڈاکٹر عبدالسلام صاحب وہ نوبل پرائز لینے گئے تھے وہاں پہ, تو ابھی بھی مجھے چونکہ ان کے اوپر میں نے ڈاکومنٹری ایک بنائی تھی تقریباً کافی کچھ سال پہلے, تو ابھی بھی یاد ہے کہ جب انہوں نے نوبل پرائز لینے کے لیے گئے تو انہوں نے پراپر پاکستانی ڈریس جو ہے جس میں ان کا جو پگڑی تھی اور شلوار قمیض شیروانی اور نیچے کھسا پہن کے پراپر جی جی پاکستانی کلچر انہوں نے ریپرزینٹ کیا تھا وہاں پہ, دنیا کو دکھایا تھا کہ میں ایز اے پاکستانی جو ہے اس کو یہ جو نوبل پرائز ہے یہ لینے آیا ہوں. تو آج کل ایسی سوچ جو ہے وہی بات کہ وہ کمپلیکس کا شکار ہیں اور وہ جو بھی ہے, تو آج کل ایسی سوچ نظر نہیں آتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں تو اس طرح سے ایک طرح سے بڑوں نے ہمیں یہ ایک طرح سے سبق دیا ہے کہ دیکھو اتنا بڑا میں انعام لینے جا رہا ہوں, نوبل پرائز ایک اتنا ایک طرح سے سائنس کی دنیا کا ایک بہت بڑا انعام ہے, تو اس کو میں لے جانے کے لیے یہ نہیں کہ میں نے 3 پیس سوٹ نکالا ہو جس طرح عام طور پہ ہم دیکھا ہے کہ کسی محفل میں آپ نے جانا ہو, ہم کہتے ہیں کہ لو جی شلوار قمیض کی کیا حیثیت ہے, جو قومی زبان ہے, قومی لباس ہے ہمارا, مگر وہ کیا ہوتا ہے ہم شلوار قمیض کی جگہ پر 3 پیس سوٹ کو اہمیت دیتے ہیں. تو جہاں پہ ہمارے اتنے بڑے ایک طرح سے سائنسدان نے اپنا اتنا بڑا ایوارڈ لینے کے لیے کس لباس کو سلیکٹ کیا, اس قومی لباس کو جو کہ ہمارے پاکستان کا قومی لباس ہے, تاکہ ہم پتہ چلے کہ یہ بندہ پاکستان سے تعلق رکھتا ہے اور یہ اس کے کلچر کا یہ لباس ہے, اس کے ملک کا یہ لباس ہے. شیروانی پہنی, اوپر انہوں نے سر کے اوپر کھلا پگڑی باندھی اور اس طرح نیچے انہوں نے ایچکن پہنی, ساتھ ہی کھسا. یہ سارا ہمارا قومی لباس ہے جس کو انہوں نے ایک طرح سے اتنی دنیا کو دکھایا کہ یہ ہے. پھر انہوں نے آپ نے اگلی بات بھی انہوں نے اس کے بعد پھر تلاوت سے قرآن پاک کی آیات سے انہوں نے وہ ایک شروع کی بات. تو یہ چیزیں ہمیں بتاتی ہیں کہ ہمارے جو ہمارے بزرگان تھے, جو ہمارے ایک طرح سے وہ ہمارا سرمایہ تھے, ورثہ تھے, ان کی ہمیں انداز اور اطوار اپنانے چاہیے, ان کا طور طریقہ اپنانا چاہیے, اور اس طرح اپنے ملک کی جہاں پہ بھی آپ کو ایک طرح سے موقع ملے اپنی ثقافت کو, اپنی کلچر کو اجاگر کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. نہ یہ کہ ہم اس کمپلیکس میں کا شکار ہوں کہ لو جی سب نے یہ کپڑے اس طرح کے پہنے ہوئے تو میں گویا اس طرح کے پہن لوں گا تو میرا گویا مذاق اڑایا جائے گا. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. آپ کی اپنی ایک اندر ایک خوف ہے جو ایک طرح سے آپ اس سے باہر نہیں آ رہے, حالانکہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ اپنے معاشرے میں رہتے ہیں, اپنی چیز کو, اپنی تہذیب کو, اپنی ثقافت کو, اپنی زبان کو جو ہے اہمیت دیں اور اس کو اجاگر کرنے کی کوشش کریں. تو سر ابھی جو آپ نے یہ جو ابھی پچھلے پوائنٹس پہ بات کی ہے, تو اگر لیٹس سے کہ اگر کوئی سننے والے جو ہیں اس وقت پروگرام سن کے نیچے کومنٹس لکھتے ہیں یا ہمیں کوئی میسیجز آتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ بھئی آپ یہ کیا بات کر رہے ہیں اردو کی, یہ کیوں آپ اس طرح بات کر رہے ہیں, اردو ہے, انگلش ہے, پاکستانی کلچر ہے, کچھ لوگ اختلاف اگر اس سے کرتے ہیں تو آپ ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ بات یہ ہے کہ میں نے یہ قطعاً نہیں کہا کہ کسی اور زبان کی اہمیت نہیں ہے. اس میں کوئی شک نہیں, آج انگلش انٹرنیشنل لینگویج کا درجہ حاصل کر چکی ہے, لیکن میں یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ ضرور انگلش سیکھیں. آپ کو معاشرے میں, آج کل کے معاشرے کی ایک طرح سے ایک ضرورت ہے, اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی ایک موقع ملتا ہے, بعض کا سکتا ہے کہ آپ کو انگلش کی وہاں پہ ضرورت ہے تو آپ انگلش بولیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اپنی زبان, قومی زبان کو نہ چھوڑیں, اس کا دامن کبھی نہ چھوڑیں. اپنی زبان کو بھی وہی وقت, وہی اہمیت اور وہی درجہ دیں جو کہ ہماری قومی زبان کا حق بنتا ہے. مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج ہمارے معاشرے میں, خاص طور پر ہمارے ملک, پیارے ملک پاکستان میں, لوگ اردو کو وہ اہمیت, وہ مقام اور مرتبہ نہیں دیتے جو کہ دوسری زبان, خاص طور پر انگلش کو دیتے ہیں.
اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسے لوگوں کو چاہیے کہ اپنی زبان پر کو بھی اہمیت اسی طرح دیں جس طرح دوسری زبان کو دیتے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ پیرالل چلیں, اردو کے ساتھ ساتھ انگلش کو بھی سیکھیں. یہ نہیں کہ آپ کا بچہ اردو سیدھی بات بھی نہ کر سکتا ہو اور انگلش میں وہ فر بات کر رہا ہو. ٹھیک ہے, آپ کا بچہ پڑھے, ایجوکیٹڈ ہو, اعلیٰ تعلیم یافتہ بنے, ٹھیک ہے, اس کی زبان اردو پر بھی دسترس ہو. اس لیے اپنی زبان اور اپنے کلچر کو ترویج دیں. میں اس بات پر زور دیتا ہوں. اور ہماری قومی زبان جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت زبان ہے, بہت ہی شائستہ اور تہذیب یافتہ زبان ہے. آپ اس میں دیکھیں, بعض کا دو بندے لڑ رہے ہوتے ہیں نا, خاص طور پر اردو میں, وہ آپ اور آپ نے مجھے یہ کہا, آپ نے مجھے یہ کہا, آپ وہاں سے ہی پتہ چلتا ہے کتنی شائستہ زبان ہے. اور وہی اگر کسی دوسری زبان میں تو آپ دیکھیں, خواہ وہ انگلش ہے, وہ انگلش کی گالیاں نکل رہی ہوں گی, خواہ وہ پنجابی ہے, توتکار ہو رہی ہوگی, ایسی جو بات سننے کے قابل نہیں ہوگی. تو یہ ایک تہذیب یافتہ زبان ہے, ایک بہت خوبصورت زبان ہے, اور بہت ایک آپ کو مقام اور مرتبہ دے سکتی ہے. آپ صرف اس کو جوڑ کر دیکھیں, اس کا ادب پڑھیں, آپ کو پتا چلے گا کہ کتنی خوبصورت ہمارا اردو ادب ہے, بھرا پڑا ہے. آپ جس چیز کو پسند کرتے ہیں, ناول پڑھیں, وہ آپ بے شک شاعری پڑھیں, اور فنون لطیفہ میں چیزیں ہیں, آپ ان کو پڑھیں, تو ان کو دیکھیں. تو اس طرح اردو کو آپ ترویج دیں اور اردو کی اہمیت کو سمجھیں. ابھی یہاں میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں, میں اپنے ملک سے دور بیٹھا ہوں, 7 سمندر پار آپ کہہ سکتے ہیں, کینیڈا میں کتنے سالوں سے مقیم ہوں. تو یہاں پر بھی بیٹھ کر میں اردو کے ساتھ جڑا ہوا ہوں. وہ اس طرح کہ میں نے یوٹیوب پر اپنا ایک چینل بنایا ہوا ہے, ہم 3 دوستوں نے, اور اس کا نام ہے نوائے دل. وہاں پہ ہم اچھی شاعری جو ہے, خاص طور پر اردو ادب کی جو ایک ٹاپ کے شاعر جتنے ہمارے گزرے ہیں, ان کو میں آہستہ آہستہ کور کر رہا ہوں. اور اس میں ہماری اپنی شاعری بھی شامل ہے, میرے اور دوستوں کی بھی شاعری اس میں شامل ہے. تو اس کو اگر آپ وہاں پہ جائیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ اردو ادب کتنا خوبصورت ایک ادب ہے, اور اس کو آپ دیکھیں, آپ سنیں اور محظوظ ہو. خاص طور پر ہمارے وہ دوست جو بیرون ملک رہتے ہیں, جن کو اچھی شاعری پڑھنے کا موقع نہیں ملتا یا اتنا ٹائم نہیں ہوتا, وہ یوٹیوب پر جا کر نوائے دل کے نام سے سرچ کریں, یا تو اس طرح آپ کو ایزیلی ہمارا چینل مل جائے گا. اور اس میں بہت خوبصورت بہترین غزلیں ہیں جن کو ہم نے وہاں پہ ڈالا ہوا ہے, اور بھی کوشش کر رہے ہیں. جس حد تک ہم اردو ادب کی اس طرح خدمت کر سکتے ہیں, ہم ضرور کرتے رہیں گے. تو سر فائنلی چونکہ ہمارے جو شو کا فارمیٹ ہے کہ اینڈ پہ جو ہیں ہم, جو ہمارے گیسٹ ہوتے ہیں, جو ہمارے ایکسپرٹس ہوتے ہیں, ان سے ہم پبلک اویئرنیس کا ایک میسج جو ہے وہ لیتے ہیں. تو اس سچویشن میں آپ جو ایک مختصر سا وہ کیا میسج ہے جو آپ جو پاک لیٹس ٹاک وتھ پاک ہب دیکھنے والے جو ناظرین ہیں, ان کو آپ کیا جو ہے وہ میسج دینا چاہیں گے اس وقت؟ دیکھیں, باتیں یہ ہے, پھر میں اسی بات کی طرف آؤں گا کہ اپنی تہذیب اور اپنے کلچر کے ساتھ جڑے رہیں گے تو اسی میں آپ کی اعلیٰ ظرفی ہے, اسی میں آپ کی گریٹنیس ہے, اسی میں آپ کا مقام اور مرتبہ بنے گا. کیونکہ کوئی بھی قوم اپنی جو زبان میں اپنی تہذیب کے ساتھ جڑ کر ہی ترقی کے مدارج حاصل کر سکتی ہے, نہ کہ دوسری زبان میں آپ وہ مقام حاصل کر سکتے ہیں. اس لیے میں آپ کو یہی کہوں گا, اپنے سننے والے سامعین سے انتہائی ادب سے, کہ اپنی زبان کا جو اہمیت ہے قومی زبان کی, اردو کی, اس کو سمجھیں, اس کو اپنائیں, گھروں میں بولیں, اسی کو پڑھیں, اسی کو بولیں اور اسی کو سنیں, اور اس طرح اپنی اردو زبان کو ترویج دیں, اور اپنے کلچر کو جو ہے اس کو ترویج دیں. قومی زبان کو اپنائیں, قومی لباس کو اپنائیں, اور اپنی تہذیب کے ساتھ جڑے رہیں. اپنی تہذیب کے ساتھ جڑے رہیں گے تو اسی میں آپ کی اعلیٰ ظرفی ہے, اسی میں آپ کو وہ مقام اور مرتبہ ملے گا جو کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہوں گے. اور اگر آپ اس کمپلیکس کا شکار رہیں گے تو وہ پھر نہ ادھر کے رہے, نہ ادھر کے رہے, نہ خدا ہی ملا, نہ وصال ثنا. بہت بہت شکریہ آپ کا سر, آپ نے ہمیں جوائن کیا, اور کافی ہی آسان زبان میں اور کافی اچھی جو ہے وہ ہمیں جو ہے ایک پبلک میسج بھی دیا, اور اس سے پہلے تمام جو پوائنٹس جو ڈسکس کیے. تو سر آپ کا بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. جزاک اللہ, شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو ناظرین, یہ تھے آج کے ہمارے مہمان پروفیسر اعظم نوید صاحب, جنہوں نے ہمیں کینیڈا سے جوائن کیا تھا. ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا, ابھی یوٹیوب پر جائیں, لیٹس ٹاک وتھ پاک ہب کو سرچ کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ جو بھی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ انفارمیشن ہے وہ آپ تک پہنچتی رہے. تو ناظرین, یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ. تو انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ایک بار پھر نئے ٹاپک کے ساتھ آئیں گے. لیٹس ٹاک وتھ پاک ہب کو دیکھتے رہیے. کیپ واچنگ لیٹس ٹاک وتھ پاک ہب. اپنے ہوسٹ مدثر ذکی کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.